سارے بالکل سامنے جب یہ سور کا پہاڑ ہے وہ سب سے اوپر یہاں پر اللہ کے نبی نے تین دن کی جا کے کیا بولا اس پہاڑ کی سب سے اوپر ہائٹ پہ دو پتھر نظر آئیں گے ان دونوں پتھروں کے درمیان راستہ ہے جب آپ اس کی ہائٹ کے اوپر پہنچ جائیں گے تھوڑا سا اپوزٹ ہوں گے تو وہ غار نظر آئے گی جس کے اندر اللہ کے نبی نے تین دن کی رات کیا فرمایا تھا یہ وہ پہاڑ ہے جہاں پر اسماء بنت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا ابو بکر صدیق کی بیٹی ہماری ماں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی بھی اللہ کے نبی کے لیے ایک وقت کا کھانا یا دودھ لے کر آتے حدیث میں آتا ہے دودھ لے کر آتے یہاں پر عبداللہ بن صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سید ابو بکر صدیق کے بیٹے ہیں یہ سارا دن کفار مکہ کے ساتھ رہتے وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن لم أدري ما منتهايا لم أدري يأسي فيه ولا عرفت هدايا ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا لي